रूबिका लियाकत को हर कोई गूगल में सर्च ही कर रहा था और इसी बीच धाकड़ रूबिका आरएसएस के हेडक्वार्टर पहुंच गई। हर पत्रकार रवीश कुमार की तरह नहीं होता है जो नौकरी जाने के बाद सीधा मोदी को जिम्मेदार ठहरा दे। रूबिका लियाकत ने भी नौकरी छोड़ी, लेकिन उतना शोर नहीं हुआ जितना रवीश कुमार की नौकरी जाने के बाद हुआ था। रूबिका लियाकत ने एबीपी न्यूज क्यों छोड़ा, उससे ज्यादा हड़कंप तब मच गया जब रूबिका लियाकत इस्तीफा देने के बाद आरएसएस मुख्यालय पहुंच गई। तो क्या बीजेपी के साथ मिलकर रूबिका लियाकत वही करने वाली है जिसका डर मोदी विरोधी और लिबरल गैंग को था? आरएसएस के मुख्यालय पहुंचकर रूबिका लियाकत ने जो बयान दिया है उसके बाद लिबरल गैंग में हड़कंप मच गया है। ये तस्वीर नागपुर आरएसएस हेडक्वार्टर की है, जहां पत्रकार रूबिका लियाकत एक भारतीय नारी की तरह पहुंची थी। यहाँ पर एक सम्मान समारोह में उन्हें चीफ गेस्ट के तौर पर बुलाया गया था, लेकिन रूबिका ने जब मंच पर बोलना शुरू किया तो विरोधियों की सांस फूलने लगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरल कैफ बहरल हाल, अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन शैतानों की शैतानियत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मॉब लिंचरों की मॉब लिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन दहशत गर्दों की दहशत गर्दी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरल कैफ बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बचा वाकिफ़ है, क्योंकि ये आपका भाई पल पल की ख़बरें आप लोगों की ज़ेर खिदमत पेश कर रहा है। जितनी मेरे से कोशिश हो सकती मैं कर रहा हूँ। जहाँ तक ये लोग जो छुपाते हैं, गोदी मीडिया जो नाम लेना भी पसंद नहीं करती है, कुछ बताना भी नहीं चाहती है, देशवासियों को हमेशा गुमराह करती है और छुपा के रखती है मेन ख़बरों को, और सिर्फ इनकी टट्टी धोने को छोड़कर सारा इनकी आपीती दिखाती है। जब इनके जलसों में, इनकी सभाओं में कुत्ते लौटते हैं वहाँ पे, तो वो नहीं दिखाती, कुछ तो भी बहाना बना के टाल देती है। बहरल कैफ मेरे अजीज दोस्तों, मेरे भाइयों, एक ऐसी ही आतंकी थी, मैं थी इसलिए कहूँगा जबकि अभी जिंदा है। उन्हें बहुत यानी जिस्म का कारोबार करती, कच्ची मारती, सुबह होते ही जो है सो कच्ची मारना उसका पेशा है, और गुमराह करना मुसलमानों को जहाँ तक हो सका, ना मुसलमान का रख के बाहर का काम पूरा जो है सो निंडी का करना है, वो आप लोगों को अच्छी तरह पता है। अब मैं क्या बोलूँ, बोले तो हमारा मुंह दिख के आता, घप बोल के लग जाता, दर्द भी होता, तकलीफ भी होती, लेकिन इन्हों जब जहर उगलते मुसलमानों को लेकर या इस्लाम को लेकर, जब तकलीफ़ हमारे कुछ लोगों को नहीं होती, उसकी वजह जानते हैं आप लोग। मैं अब वजह क्या कहूँगा, आप लोगों को दुआ करूँगा ऐसे लोगों के भी हक़ में कि अल्लाह इनको नेक हिदायत दे, अल्लाह इनको नेक तौफीक दे और सही रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमाए, और हम सब को सही रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमाए, और हमको 5 टाइम के नमाजी बना दे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। बहरल कैफ बहरहाल मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, वैसे ही एक लिंडी आप लोगों को पता है, नाम मुसलमान का रख के बड़ा गुमराह करती थी। हमेशा इस्लाम, मुसलमान, डिबेटों में 500-500 रुपये खर्च करके बड़े बड़े ऐसे लोगों को बिठा लेती थी। तित जो है तो रखे हुए तो मौलवी समझना या मौलाना समझना, ये गुमराह करना इनका खैर ज़रूरी, इस्लाम के ऊपर डिबेट करना, वो करना, ये करना, खैर इसका ये पेशा था। ये ऐसे कुछ लोगों को भी तैयार करके उन लोगों को फुल तरीक़े से प्रैक्टिस करा के एक मुसलमानों को और इस्लाम को टारगेट करने के लिए एक मंसूबे के तहत ये लोग बहुत बड़ी साजिश रचे थे आरएसएस वाले। अब जीता जागता सबूत मिल गया। अब इन्हें एबीपी न्यूज़ छोड़ चुकी है, वो छोड़ दी या इसको निकाल दिए, क्योंकि इन्हें बहुत बिजी हो गई थी कामों में। रात में 11 बजते जो है सो कच्ची मारना और निकल जाना, जहाँ बोले वहाँ अड्डों पे इधर उधर कालगल का ये वो बहुत कामें कर ले रही थी भाई। वो खैर उसकी मर्जी भाई, देखो भाई, गोश्त उसका है, मर्जी उसकी है, दिमाग उसका है,
یعنی ہر وہ چیز جو ہے سو کی مالک ہے، انہیں جو چاہے کر سکتے ہیں انہیں، اور اس کے لیے تو بہت معاف ہے نا بھائی، کیونکہ ہٹکات تھے مٹکات تھے، بہت ادائے تھے ان کے پاس۔ اب بہرحال انہوں کھلے طور پر انہوں لنڈی ایزو ثابت کر دیے، جو میں نے آپ لوگوں کو 55 سیکنڈ کی ویڈیو بھی رکھا، آپ لوگ خود دیکھیں گے۔ اب انہیں پرسوں ہیڈ کوارٹر گئی ناگپور RSS کے، اور کھلے طور پر اعلان بھی کر دیا وہ پارٹی میں شمولیت کی، اور جیسے ہی اعلان کر دیا اب یہ موزی اور اس کی پارٹی کے کچھ لوگوں کو یہ چیز پسند نہیں آئی، اور اٹھا کے جو ہے سو موزی نے سیدھا ٹیلی فون کر کے یہ بول دیا کہ جو ہے سو یہ اینکروں کا کوئی بھروسہ نہیں، آج رہتے کل چلے جاتے، ہم تو کچھ اور سوچے تھے اس کے لیے، لیکن یہ تو کچھ اور نکلی، بے وفا نکلی ہے، ہم کو بھی دھوکہ دے دیا، ہم کو چھوڑ کے چلے گئی۔ ہم کو بھی چھوڑ کے چلے گئی، بڑی بے وفا، بڑی بے درد نکلی، ہمارے دل کو دکھا دی۔ یہ ہمارے فیکو منتری نے یہ جملہ کہا ہے، اور اس نے تو سیدھے وہ آتنکیوں سے ہاتھ ملا لیا جو دیش کے لیے خطرہ ہے، جو پٹاخے پھوڑنے میں دلچسپی رکھتے ہیں، جہاں تک ہو سکے خون خرابے میں دلچسپی رکھتے ہیں، جو ان کی پہچان ہے، جو ماب لنچنگ کراتے ہیں، بلاتکاری کراتے ہیں، دیش میں آتنک برپا کرتے ہیں، آتنک پھیلاتے ہیں، وہ لوگوں سے ہاتھ ملا لی، کیونکہ یہ چیز پہلے سے ہی تھی۔ اب وہ لوگ وہ چڈوں کو کے پاس جو ہے سو بہت کم رہتے ہیں، معلوم ہے نا، شادی تو کرتے نہیں ہیں لوگ، اب ان کو بھی جو ضرورت تو ہر کسی کو پڑتی ہے۔ اب انہوں گئے کون سے ارادے سے گئے، جوائنٹ تو کر لیے انہوں، پہلے سے اس میں تھے، ہم کو معلوم ہے، لیکن کھل کے نہیں آئے تھے، کھل کے نہیں آئے تھے، چوری چھپے سے کر لیتے تھے، کام ہے چوری سے کر لیتے تھے، اس لیے دیش واسی بس گمراہ بھی ہو رہے تھے۔ لیکن وہ ٹائم پہ بھی ہم بتا دیے تھے، دیکھو یہ کیا ہے، آپ لوگوں کو تھوڑا ٹائم کے بعد معلوم ہو جائے گا، جب یہ کھل کے میدان میں آئے گی، جب آپ لوگوں کے سامنے کھل کے آئے گی، جب آپ لوگوں کو اچھی طرح پتہ چل جائے گا۔ اب ہو گیا معلوم آپ لوگوں کو، کیونکہ میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، کوئی بھی مسلمان عورت، کوئی بھی مسلمان لڑکی، کوئی بھی مسلمان لڑکا کبھی اپنے اسلام کو نیچا نہیں دکھائے گا، کبھی اپنے اسلام کے خلاف یا مسلمانوں کے خلاف نہیں بولے گا، کیونکہ اسلام سے اتنا پاک مذہب، اسلام کے اتنا امن مذہب، اسلام کے اتنا صاف ستھرا مذہب دنیا میں کون سا ہے میرے بھائی؟ کوئی نہیں ہے۔ اس لیے آج ساری دنیا میں اسلام اتنی تیزی سے پھیل رہا ہے، یقین مانیے ان کی راتوں کی نیند حرام ہو چکی ہے، یہ لوگ سوچنے پہ مجبور ہو چکے ہیں کہ یہ کیسا روکا جائے، اس کو کیسا روکا جائے، لیکن یہ لوگ روک نہیں سکتے، نہ کبھی رکے گا انشاءاللہ۔ اسلام جو جس تیزی سے بڑھ رہا ہے، ایک دن آئے گا ساری دنیا میں اسلام کا پرچم بلند ہوگا، ساری دنیا میں اسلام رہے گا، کچھ نہیں رہے گا۔ میں آپ لوگوں کو آخری صدی کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں کچھ سالوں کی بات کر رہا ہوں، وہ دن دور نہیں ہے، انشاءاللہ آپ لوگ دیکھیں گے، آپ لوگ دیکھیں گے اچھی طرح انشاءاللہ تعالی۔ اور رہی بات دوسری، میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، اب جس طریقے سے ربی کا لیاقت الیا ملیا چنگیا دھمیا کے اس کی بول کے جو معلوم ہو گیا، اب نام بھی بدلی کریں گے انہوں تھوڑے دن کے بعد، نام رکھی بھی ہوگی ان کی۔ جس طریقے سے وہ گمراہ کرتا تھا وہ لنڈو رضوی، وسیب رضوی بول کے کیسے نام رکھ کے گمراہ کرتے تھے، بعد میں رکھے انہوں جتن نارائن تیاگی، اس کے بعد کہاں گمراہ ہو گیا، انہیں کہاں چلے گا سنیاس لے کے پتہ نہیں۔ اس کے بعد اب ان کا بھی یہ حال ہوگا، ان کا پیٹ کر لیں گے انہوں، 7-8 مہینے کا پیٹ ہو جائے گا، بھجا کر لیں گے انہوں، غائب ہو جائیں گے، کیونکہ جو ہے سو ادھر تو شکاریاں بیٹھے ہوئے لوگوں کے پاس، سمجھے، اور کوئی حساب نہیں، بے حساب رہے گا۔ اب وہ چپ کھا لیں گے، وہ بول کے کہیں کے لیے بھائی، کیونکہ انسان بد ہونا کہتے بدنام نہیں ہونا معلوم ہے، لیکن کیا کریں گے، ابو فضل پردے فاش کرنے میں ماہر ہے، بدنام ہے، کیونکہ ہم سچائی بول دیتے ہیں، ہم حقیقت دکھا دیتے ہیں،
اور ان کے گھنونی چہرے بے نقاب کر دیتے ہیں، ان کے پردے فاش کرتے. ہم ان لوگ کیا ان کے باپ سے بھی نہیں ڈرتے، کیونکہ ڈرنا گھبرانا ہماری کتاب میں نہیں ہے، کیونکہ ہمارا ایمان پختہ ہے، ہم سچے مسلمان ہیں. اس لیے کہتے ہیں کہ موت سے پہلے موت نہیں، موت کے بعد موت نہیں. موت تو برحق ہے، موت تو آنی ہے، موت تو طے ہے، موت تو اٹل ہے. موت سے کون بچے؟ جو ہم بچیں گے. اب ایسے ہی بدنام ہوتے ہیں ہم، کیا فرق پڑتا؟ اس لیے کہتے ہوئے آتے ہیں، ماہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام. ہم بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام. یہ قتل بھی کرتے ہیں، یہ بلاتکاری بھی کرتے ہیں، یہ ماب لنچنگ بھی کرتے ہیں، یہ لوٹ مار بھی کرتے ہیں، یہ بدماشی بھی کرتے ہیں، یہ آتنک بھی مچاتے ہیں، یہ دہشت گردی بھی کرتے ہیں. پھر بھی چرچے نہیں ہوتے، پھر بھی چرچے نہیں ہوتے. بہرحال میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.